अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है कि पूरे कुरान पाक को हम मारूफ करके पढ़ें। मारूफ उर्फ में से निकला है जिसका मतलब है पहचान करना, यानी कुरान पाक को सही तलफ़्ज़ के साथ पढ़ना, तमाम हरूफ के मखरज सही करके पढ़ना, यानी तमाम हरूफ को मारूफ करके पढ़ना और हरकात को भी मारूफ करके पढ़ना। कुरान पाक को मजहूल करके कभी भी ना पढ़ें। मजहूल जैल में से निकला है जिसकी कोई पहचान ना हो, इसलिए कुरान पाक के हरूफ को भी मारूफ करके पढ़ें और हरकात को भी मारूफ करके पढ़ें। पूरे कुरान पाक में ज़ेर की हरकत को अदा करते हुए ई की आवाज़ आनी चाहिए, सवाए एक जगह के जहां खड़ी ज़ेर को अदा करते हुए ए की आवाज़ आती है। वो कौन सी जगह है? वो है 12वें पारे का लफ्ज़ मजरेहा। ये आपके सामने आ गया, मजरेहा। यहाँ की खड़ी ज़ेर को अदा करते हुए ई की आवाज़ नहीं निकालनी बल्कि ए की आवाज़ आएगी। पूरे कुरान पाक में सिर्फ एक जगह है जहां पढ़ते हुए इमाला की आवाज़ आएगी। इमाला किसे कहते हैं? इमाला कहते हैं माइल करने को, यानी झुकाना, जबर से ज़ेर की तरफ झुकाना, यानी ना मुकम्मल आवाज़ ज़ेर की आएगी और ना जबर की, बल्कि जबर और ज़ेर के दरमियान की आवाज़ होगी। इसे इमाला कहते हैं। क्योंकि इमाम काबा और हम जिस रवायत को फॉलो करते हैं वो है इमाम हफ्स रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक पढ़ना। इमाम हफ्स रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक कुरान पाक में इमाला सिर्फ एक जगह हुआ है, जो कि सूरह हूद आयत नंबर 41 में हुआ है। आप किसी भी कारी की तलावत को सुनेंगे तो हर कारी इस लफ्ज़ को मजरेहा पढ़ेंगे, यानी इमाला पढ़ेंगे। यहाँ कायदा इमाला का हो रहा है क्योंकि इमाम हफ्स रहमतुल्लाह अलैह यहाँ इमाला पढ़ा तो हम भी इमाला करके पढ़ेंगे। उर्दू में हम कोई जुमला बोलते हैं तो उसमें भी इमाला बोला जाता है। जैसे इसकी मिसाल यूं देते हैं, मेरे भतीजे ने इनाम हासिल किया। बोलने में जमा का सीगा है लेकिन मतलब में वाहिद का इस्तेमाल हुआ है। समझाने की खातिर उर्दू की छोटी सी मिसाल दी है। मेरी कोशिश होती है कि आपका कीमती टाइम 1 मिनट भी ज़ाया ना करूं और हम सब को आसान तरीका से समझ भी आ जाए। अब हम इख्फा और कलकला के साथ सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता आइन ज़बर ता, बा पेशबू, ताबू, दाल वो पेशदू, ताबुदू, नून ज़बरना, ताबुदूना, हमजा नून ज़बर अन, आइन मीम ज़बर अम, अनअम, ता ज़बर ता, अनअमता, हमजा नून ज़बर अन, ज़ारा ज़बर ज़र, अनज़र, नून अलिफ ज़बर ना, अनज़रना। यहाँ नून के ऊपर इख्फा किया, यानी नून को थोड़ा सा छुपाया। अगले नून के ऊपर भी इख्फा आ रहा है। हमजा नून ज़बर अन, ज़ालाम ज़बर ज़ल, अनज़ल, नून अलिफ ज़बर ना, अनज़लना, ख़ा ज़बर ख़ा, लाम काफ ज़बर लक़, काफ के ऊपर कलकला आ रहा है, यानी काफ को उठा रहे हैं। ख़ा ज़बर ख़ा, लाम काफ ज़बर लक़, ख़लक़, नून अलिफ ज़बर ना, ख़लक़ना, रा ज़बर रा, फ़ा आइन ज़बर फ़ा, रफ़ा, नून अलिफ ज़बर ना, रफ़अना, वाव ज़बर वा, ज़ाद आइन ज़बर ज़ा, वज़ा, नून अलिफ ज़बर ना, वज़अना, नून तो पेश नोत, फ़ा ज़बर फ़ा, नुतफ़ा, ता दो ज़ेर तिन, नुतफ़तिन। तो के ऊपर कलकला आ रहा है, तो को उठा रहे हैं। आगे बा के ऊपर भी कलकला है, बा को भी उठाएंगे। आइन बा ज़ेर इब, और आ ज़बरा, इबरा, ता दो पेश तुन, इबरातुन। ता के ऊपर जो दो पेशे हैं इसमें इख्फा आ रहा है, यानी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन में भी इख्फा आता है, यहाँ भी इख्फा हो रहा है, यानी नून को हम छुपा रहे हैं। दो पेशों में जो नून की आवाज़ आ रही है उसको हम छुपा रहे हैं। यहाँ दोबारा कलकला करते हैं बा के ऊपर और ता की दो पेशों में इख्फा करेंगे। आइन बा ज़ेर इब, और आ ज़बरा, इबरा, ता दो पेश तुन, इबरातुन, जा जीम ज़बर ज़ज, जीम के ऊपर फिर कलकला किया, जीम को उठाया।
زا جیم زبر زج، را زبرا، زجرا، تا دو پیش تن، زجراتن، تا کی جو دو پیشیں ہیں اس میں اخفا ہے یعنی نون کو ہم نے چھپایا. تا زال زبر تز، کاف زیر کی، تز کی، را زبرا، تذکرہ، تا ساکن، تذکرہ. تا کو جب ساکن کریں گے گول والے تا کو یعنی وقف کی صورت میں یہ ہا بن جاتا ہے. اگر ملا کے پڑھیں گے تو اس کے اوپر دونوں پیشے پڑھیں گے، اگر اسے یہاں اس کے اوپر وقف کریں گے تو پھر گول والا تا ہا بن جاتا ہے. اب دوبارہ ہم یہاں سے دوبارہ پڑھتے ہیں. زا جیم زبر زج، را زبرا، زجرا، تا دو پیشتن، زجرتن، تا زال زبر تز، کاف زیر کی، تز کی، را زبرا، تذکرہ، تا دو پیشتن، تذکراتن. اور وقف کی صورت میں تا زال زبر تز، کاف زیر کی، تز کی، را زبرا، تذکرہ، تا ساکن، تذکرہ. میم سین پیش مس، فا زیر فی، مسفی، را زبرا، مسفرہ، تا دو پیشتن، مسفراتن. یہاں اخفا ہے. میم حمزہ پیش مو، جب بھی کسی حرف کو حمزہ کے ساتھ ملاتے ہیں تو جھٹکے سے ملاتے ہیں. میم حمزہ پیش مو، سوا زبر سا، مو سا، دال زبر دا، مو سادا، تا ساکن، مو سادا. وقف کی صورت میں جب اس گول کو تا کو ساکن کریں گے تو یہ ہا بن جاتا ہے. مو سادا. میم سین زبر مس، غین زبر غا، مس غا، با زبر با، مس غبا، تا دو زیر تن، مسغباتن. میم قاف زبر ماقو، قاف کو اٹھائیں گے، قاف کے اوپر کلکلہ ہے. میم قاف زبر ماقو، را زبرا، مقورا، با زبر با، مقوربا، تا دو زیر تن، مقورباتن. تا کے نیچے جو دو زیریں ہیں اس میں اخفا ہے یعنی نون کی جو آواز آ رہی ہے اسے ہم چھپا رہے ہیں. میم تا زبر مت، را زبرا، مترا، با زبر با، متربا، تا ساکن، متربا. وقف کی صورت میں گول والا تا ہا بن جاتا ہے. تا واو زبر طو، لام یا زیر لی، طو لی، لام دو زیر لن، طو لی لن. تا قاف زبر تق، واو یا زیر وی، تقوی، میم دو زیر من، تقوی من. قاف کے اوپر کلکلہ ہے، میم کے نیچے جو دو زیریں ہیں اس میں اخفا ہے. تا کاف زبر تک، زالیا زیر زی، تک ازی، با دو زیر بن، تک ازی بن. با کے نیچے جو دو زیریں ہیں اس میں اخفا کیا. تا سین زبر تس، نون یا زیر نی، تسنی، میم ساکن، تسنیم. وقف کی صورت میں میم کو ساکن کر دیا، آگے دائرہ آ رہا ہے یعنی آیت ختم ہو رہی ہے تو یہاں ہم نے وقف کیا یعنی میم کو ساکن کر دیا تو تسنیم ہو جائے گا. اگر وقف نہیں کریں گے تو میم دو زیر من پڑھیں گے تو تسنیمن ہو جائے گا. آگے پڑھتے ہیں. میم سین زیر مس، کافیہ زیر کی، مس کی، نون دو زبر نا، مسکین. میم میم زبر مم، نون وو پیش نو، ممنو، نون دو زیر نن، ممنون. میم حا زبر مح، فا وو پیش فو، محفو، ضا دو زیر زن، محفوظن. میم خوا زبر مخ، تا وو پیش تو، مختو، میم دو زیر من، مختومن. میم سین زبر مس، را وو پیش رو، مسرو، را الف زبرا، مسرورا. دو زبروں کی صورت میں ایک زبر پڑھی جاتی ہے جب وقف کرتے ہیں تو آگے الف بھی پڑھتے ہیں. پھر دوبارہ پڑھتے ہیں. میم سین زبر مس، را وو پیش رو، مسرو، را الف زبرا، مسرورا. میم شین زبر مش، ہا وو پیش ہو، مشہو، دال دو زیر دن، مشہودن. حمزہ با زبر اب، وو الف زبر با، اب وا، با دو زبر بن، اب وا بن. دو زبر کے آگے الف ادا نہیں ہوتا، ایک زبر کے آگے الف ادا ہوتا ہے، دو زبر کے آگے الف ادا نہیں ہوتا. اب ہم نے با کے اوپر کلکلہ کیا، اس با کے اوپر حمزہ با زبر اب، با کو اٹھایا اور آخر والا جو با ہے اس کے اوپر جو دو زبریں ہیں اس میں اخفا ہے یعنی نون کو ہم نے
چھپایا، جو دو زبروں میں نون کی آواز آ رہی ہے اس میں نون کو ہم نے چھپا لیا یعنی اخفا کیا۔ دوبارہ پڑھتی ہیں، حمزہ با زبر اب، واو الف زبر وا، اب وا، با دو زبر بن، اب وا بن، میم صا زبر مس، فا واو پیش فو، مصفو، فا زبر فا، مصفوفا، تا دو زیر تن، مصفوفتن، حمزہ زا زبر از، واو الف زبر وا، از وا، جیم دو زبر جن، از وا جن، حمزہ شین زبر اش، تا الف زبر تا، اشتا، تا دو زبر تن، اشتا تن، حمزہ طا زیر ایتو، عین کھڑی زبر آ، ایتو آ، میم دو پیش من، ایتو آمن، تو کے اوپر کلکلا کیا۔ حمزہ عین زبر آ، نون الف زبر نا، آنا، با دو زبر بن، آنا بن، حمزہ فا زبر اف، واو الف زبر وا، اف وا، جیم دو زبر جن، اف وا جن، حمزہ لام زبر ال، فا الف زبر فا، الفا، فا الف زبر فا، الفافا۔ وقف کی صورت میں دو زبروں کی صورت میں ایک زبر پڑھیں گے اور ساتھ الف بھی پڑھیں گے۔ اگر وقف نہیں کریں گے تو پھر دونوں زبروں کو پڑھیں گے۔ اگر نہیں وقف کریں گے تو الفافن ہوگا، اگر وقف کریں گے تو الفافا ہوگا۔ آگے پڑھتے ہیں، قاف را پیش قر، حمزہ کھڑی زبر آ، قرآ، نون دو پیش نون، قرآن، حمزہ لام زبر ال، حامیم زبر حم، الحم، دال پیش دو، الحمد، واو لام زبر ول، فا جیم زبر فج، والفج، را زیری، والفجری، جیم کے اوپر کلکلا کیا۔ ہم اس کو دوبارہ پڑھتے ہیں، واو لام زبر ول، فا جیم زبر فج، والفج، را زیری، والفجری۔ آج کا سبق اتنا ہی کریں گے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔